نواز دیا کہ جب اللہ کریم نے انسان کو اپنے روح سے نوازا تو ڈر کہاں سے آ گیا انسان میں؟ یہ سوال بڑی دفعہ ہو چکا ہے. فرشتوں نے کیا کہ جب آپ خلیفہ بنا رہے ہیں زمین پر تو جنت بنائی آپ نے, دوزخ کیوں بنا رہے ہیں؟ یہ اس کی منشا ہے. آپ اس میں جو ہے نا بات سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیسے واقعہ ہے. واقعہ آپ کو سمجھ آ سکتا ہے بہت جلدی. مثلا رات دن کہ شیطان کا بھی سوال تھا کہ آپ نے اللہ کریم کے آپ نے مجھے بات سمجھائی نہیں ہے, یعنی کہ آپ نے میرے ساتھ وہ غیر تو نہیں, میرے ساتھ تیرا جاتی ہوگی کیا؟ آپ نے یہ سوال کر دیا اس کا کچھ مجھے آدم علیہ السلام کو آسما اللہ سارے آسما دکھا دیے تو میرے ساتھ آپ نے کوئی رعایت نہیں کی. بتاؤ ایک اور سوال کرتے لوگ کہ ہمیں تو گمراہ کرے گا شیطان, شیطان سے پہلے تو شیطان کو نہیں اسے کسی گمراہ کیا, گمراہ کرنے والی ذات کو شیطان کہتے ہیں نا, تو شیطان بذات خود جو پہلے ہے گمراہ ہو گیا تھا اسے کس نے گمراہ کیا؟ تو یہ ایک راز ہے کہ شیطان جو ہے گمراہ ہے کہ شیطان راہ ہے, یعنی کہ ممکن ہے وہ ایک راہ ہی ہو شر کی راہ. تو اللہ تعالیٰ نے خیر اور شر کا مالک ہے نا, خیر ہی وہ چل رہی من اللہ تعالیٰ, اللہ کی طرف سے ہے یہ راستہ بنایا جا رہا ہے. شر کا وہ خالق آپ ہے, شر جو ہے نا جو تو وہ آپ خالق ہے. آپ نے یہ سوال کیا دنیا کے اندر انسانوں کی دنیا میں اس وقت جب ہدایت آ چکی ہے, اب سوال نہیں بنتا کیونکہ جب ہدایت آ چکی ہے اب سوال نہیں بنتا, ورنہ یہ سوال پہلے کا سوال تھا کہ پھر آپ نے آئے ہمارے ساتھ اللہ نے ملے دے واقعہ گمراہ کر دیا کہ آپ ہمیں سمجھا دیتے. تو مطلب یہ ہے کہ اگر اس کو اگر آپ ہم پہلے سوال کرتے پرانے زمانے میں تو جواب یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کی اگر خالی اللہ کی صفات پہ آپ غور کرو کہ روح ہے, رحیم ہے, غفار ہے, غفار کا معنی بخشنے والا, خطا کو بخشنے والا, اگر وہ غفار ہے تو خطا کار ضرور ہوگا انسان, آپ بات میں رہنا. تو اگر وہ انعام دینے والا ہے تو انعام لوگ سوال کرنے والا ضرور ہوگا, اگر وہ قہار ہے تو کیا برداشت کرنے والا انسان ہوگا, آپ بات میں رہنا. تو گویا کہ اس کی اپنی صفات کے حوالے سے اور تخلیق میں وہ چیزیں پائی جائیں گی. تو تخلیق کے اندر دو ہی بدلے پہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ تم ہی میں سے لوگ ہیں جو دنیا کی تمنا کریں گے, تم ہی میں سے لوگ ہیں جو دین کی تمنا کریں گے, آخرت کی تمنا کریں گے. اور میں نے اللہ تعالیٰ کو فرمایا کہ میں نے انسان کو پیدا کیا احسن تقویم, آگے ثم رددناہ اسفل السافلین. کیا مانا تھا؟ مانا کیا؟ پھر وہ پھر گیا اور مانا ہے کہ وہ پھر گیا, پھیر دیا گیا, یہ بھی ممکن ہے. اچھا میرے بندے کا اصلت صافین تک پہنچ جائے انسان میں چلا گیا, تو یہ انسان کے مقام ہے. اصلت صافین کب بنتا ہے؟ روح گردانی کرے گا تو گناہ ہوگا. اگر اللہ حکم نہ دے, پیدا کر کے پھینک دے, تو پھر خیر شر نیکی بدی سے کوئی حوالہ ہی نہیں ہے. پرانے زمانے میں آدم علیہ السلام جب تشریف لائے اس کے بعد شادیوں کا سلسلہ, نہ کوئی بہن ہے نہ کوئی بھائی ہے, جو بیٹا ہوتا ہے بیٹی ہوتی شادی ہوتی ہے نا پرانے زمانے. جب قانون بن گیا زندہ جائز اور جائز کے پیدا ہو گیا, حلال حرام کے پیدا ہو گیا. آدم علیہ السلام اور مائی ہوا صاحبہ کا دکھا کسی پہ آیا تھا رجسٹر کہاں ہوا تھا؟ یونین کاؤنسل میں نہیں ہوا تھا. آپ بات کریں جو جو تدری چلتی ہے حوالہ چلتا ہے تو قانون نافذ ہوتا ہے. تو قانون دین قانون ہے,
جہاں جہاں دین مطلب آتا گیا اور وہ حوالہ بدلتا گیا اور اب آپ کے پاس ہدایت آ گئی ہے کہ یہ خیر ہے یہ شر ہے, اس لیے آپ خیر کے حوالے سے کرو. وہ سدر ممنوعہ تک جانا ہی باعث شر ہے اور سدر ممنوعہ کی تمنا ہی اس کے دل میں ہے انسان آدم علیہ السلام کے, اور رکھا ہی اس لیے گیا تھا کہ تمنا ہو. یہ الگ راز ہے کہ انسان کو بنانا ہے خلیفہ فی الارض, اگر سجدہ ممنوعہ استعمال نہیں ہوتا تو جنت میں رہتا نیچے کون آئے گا؟ تو نیچے نہیں آئے گا تو واقعہ کیسا ہوگا؟ بھارت جنت کی تعریف میں نے آپ کو بتائی تھی کہ جنت وہ مقام ہے جس سے معذور ہونے کے بعد اس کی تلاش شروع ہو جائے. جنت انہیں کہتے ہیں, جنت اس مقام کو کہتے ہیں جس سے جدا ہونے کے بعد اس کی تلاش شروع ہو جائے. آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ جس کو کھونے کے بعد اسے دوبارہ پانے کی تمنا ہو اسے جنت کہتے ہیں. جنت میں خالی کھویا ہوا مقام دوبارہ پانے کی تمنا, یہ جنت کی تمنا ہے. تو یہ انسان کو آتا ہوئی جب وہ جائے جائے کیا ہو جائے گا؟ اس جنت میں چلا جائے گا جہاں سے چھوڑ کے آیا. موت کیا ہو جائے گا؟ جنت میں چلا جائے گا انسان. کہاں جائے گا؟ جہاں رہتا تھا. اس لیے یہ باتیں غور کرنے والی ہیں. لیکن آپ کو دین کے حوالے سے آپ آ گئے تو جو حکم دیا اللہ نے وہ مانتے جاؤ, حکم کی دولی جو ہے یہ دوزخ ہو جائے گی. اب آپ کے لیے بڑا آسان ہو گیا, جو سرکار نے راستہ بتا دیا اور اس کو چلتے جاؤ, یہ اللہ کا حکم ہے, یہ جنت ہے, اور اس راستے کے علاوہ جو ہے وہ دوزخ ہے. بلکہ یہاں تک کو کرا کہتے ہیں کہ سرکار کا کوئی بھی جنت ہے اور سرکار سے دوری دوزخ. بس اسی سی بات ہے, باہر جنت یہی ہے. اس لیے گناہ جو ہے حکم کے علاوہ چلنا. آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ اور حکم بس اتنا دین نے دیا وہی ہے. ہاں کی بات آپ نے کرنی ہے. اب آپ دعا کرو اللہ تعالیٰ فضل فرمائے آپ پر, زندگی آسان ہو جائے, زندگی کا باطن آسان ہو جائے, اور اللہ تعالیٰ سے پھر وہی دعا ہم کرتے ہیں کہ یا رب العالمین آپ نے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرما. بھائی ہم تجھے یہی سوال کرتے جائیں گے کہ وہ آپ نے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرما. بس یہی ہمارا پہلا سوال ہے, یہی آخری سوال ہے. اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی و نور رسول افضل الانبیاء والمرسلین حبیبنا و سیدنا و سیدنا و سبینا مولانا محمد علیہ وسلم, تمام حاضرین مجلس کی بھی باقی نیک تمنائیں یا رب العالمین پوری فرماؤ.